اگر میں آج کے دن کو بلوچستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن کہوں تو کم نہ ہوگا، کیونکہ میں محسوس کر رہا ہوں کہ اس واقعے کے بعد کتنی طلبات کی مستقبل داؤ پر لگی۔ یہاں پہلے سے ہی پیٹریارکل اور ٹریڈیشنل ریلیجیس سوسائٹی ہے، جہاں پہلے سے ہی عورتوں کی تعلیم کو غیر اخلاقی تصور کیا جاتا ہے۔ یہ واقعہ بلوچستان کی سب سے بڑی اور سب سے پہلی یونیورسٹی میں ہوا ہے۔ یہ واقعہ اس لیے بھی اہم ہے کہ اسی یونیورسٹی سے بلوچستان کے بااثر سیاسی شخصیات فارغ ہوئے ہیں یا ابھی تک زیر تعلیم، تو یہ واقعہ ان کی نوعیت اور اس کی علاقائی ہمدردی پر سوال ہے۔ یہ واقعہ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ اس میں سیکیورٹی ٹیم پوری ملوث ہے اور کچھ بااثر شخصیات بھی ملوث ہیں۔ تو آج ہم اسی کے بارے میں تفصیل سے بات کریں گے۔ تو میں ہوں احمد شاہ ککڑ اور آپ دیکھ رہے ہیں۔ ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق بلوچستان باقی تمام صوبوں سے تعلیمی میدان میں پیچھے ہے اور طلبات کی ایجوکیشن میں بلوچستان میں سخت رکاوٹیں ہیں باقی تمام پاکستان کی بنسبت۔ ایک طرف تو بلوچستان اپنی بدترین ایجوکیشن سسٹم میں انٹرنیشنل سطح پر مشہور ہے، اور دوسری طرف جو گنے چنے لوگ ہیں ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ آج کی واقعے کو ہی لیجیے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ تو اس آلات تک جب بلوچستان پہنچ گیا تو اس کے دو وجوہات ہیں، کچھ آلات کی ستم ہے اور کچھ ہماری اپنی کمزوری ہے۔ آلات کی ستم کچھ اس طرح کہ پاکستان بننے سے پہلے جو یہاں پر حکمران تھے یعنی مغول یا برٹشر، دوسرے صوبوں کے لوگوں نے ان کی غلامی ایکسیپٹ کی اور اسی سے اپنے بلا کے کام بھی کرواتے رہے۔ اور دوسری طرف اگر ہم بلوچستان کے لوگوں کو لیجیے، بلوچستان کے لوگوں نے بھی غلامی ایکسیپٹ کی، انگریزوں کے بھی اور مغول کے بھی غلام رہے، لیکن بدلے میں انہوں نے پلا کے کام نہیں کرا، بلکہ مغول اور برٹشر سے وہ گن پاؤڈر اور گن تو لیتے رہے کہ اپنے بلوچ پڑوسی یا پٹان پڑوسی پر روپ جما سکے، آنکھیں دکھا سکے، لیکن عوام کے لیے انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ اور دوسری طرف ہماری کمزوری کچھ اس طرح کہ ہمارے جو بلوچ اور پشتون لیڈر غریب عوام کو یا غریب طلباء کو تو پنجاب کے خلاف بھڑکاتے رہے، لیکن ان کے اپنے بیٹے لاہور کے ایف سی، جے سی یا اسلام آباد کے قائد اعظم یونیورسٹی میں پڑھتے رہے، اور قوم پرست لیڈروں نے بلوچستان یونیورسٹی میں موجود پشتون اور بلوچ طلباء تنظیموں کو اس حد تک پہنچایا کہ وہ فسادات کرنے پر مجبور ہو گئے۔ جب بلوچستان یونیورسٹی میں فسادات شروع ہو گئے تو بلوچستان گورنمنٹ نے بھی ایک انوکھا فیصلہ کیا۔ میں اس فیصلے کو کیا کہوں، انہوں نے بلوچستان یونیورسٹی کو آرمی کے حوالے کیا۔ آرمی نے تو اس وقت بہت ہی اچھی کارکردگی دکھائی، شارٹ ٹرم کے لیے انہوں نے تو سلوشن ڈھونڈ لیا۔ میں اس کی سلوشن کو داد دیتا ہوں، انہوں نے جس طریقے سے حل کیا واقعی وہ داد کے مستحق۔ آرمی کے ایک خامی یہ ہے کہ وہ شارٹ ٹرم کے لیے مسئلہ تو حل کرتا ہے لیکن ان کے پاس لانگ ٹرم کی پلاننگ نہیں ہوتی، جبکہ یہ مسئلہ لانگ ٹرم سلوشن یا پلاننگ مانگ رہا تھا، جس کے لیے بلوچستان کے دانشوروں، اساتذہ اور طلباء نے مل کر یہ سوچنا ہوتا کہ ہم لوگ اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بہتر یہ تھا کہ سیمینار ارینج کرتے، دوسرے نیشنل لیول کے جو اسکالرس ہیں اس کو بلاتے، یا بک ریڈنگ سرکل یونیورسٹی کے اندر ارینج کرتے، تو اس سے جنرل مینٹلٹی ہی تبدیل ہوتی۔ جب جنرل مینٹلٹی تبدیل ہو جاتی تو یہ فسادات خود بخود رک جاتے۔ بائی فورس کے ذریعے آپ تو یہ مسئلہ ٹیمپرری طور پر حل کر سکتے ہو لیکن جنرل مینٹلٹی تبدیل نہیں کر سکتے۔ اور اس کے بعد وائس چانسلر آف بلوچستان یونیورسٹی نے طلبہ تنظیموں کو ختم کیا۔ طلبہ تنظیموں کو جب آپ ختم کرتے ہو تو اس کے کچھ کنسیکوینسز ہوتے ہیں، وہ اس طرح کہ طلبہ تنظیموں کے ہوتے ہوئے یونیورسٹی فیکلٹی اور طلبہ کے درمیان پاور کا بیلنس ہوتا ہے۔ وائس چانسلر آف بلوچستان کو یہ سوچنا چاہتا کہ جب میں طلبہ تنظیموں کو ختم کروں گا تو کیا میری یونیورسٹی فیکلٹی اتنی مورلی اسٹرانگ کہ وہ اس پاور کو اچھے طریقے سے استعمال کر سکے۔ لیکن وائس چانسلر کو اپنی عیاشیوں سے کہاں فرصت
کہ وہ یونیورسٹی کے بارے میں سوچیں. وہ تو سال میں تین تین دفعہ برتھ ڈے مناتا کرتے تھے. تو اس لیے میں سب سے بڑا مجرم وائس چانسلر آف بلوچستان یونیورسٹی کو بھی سمجھتا ہوں, کیونکہ یہ واقعات آج نہیں, یہ دو سال پہلے سے ہو رہے تھے. 2016 میں یہ دیکھ لیں, 2016 سے اسٹوڈنٹ در بدر ہو رہے, میڈیا کو رپورٹ کر رہے, لیکن آپ کو خبر ہی نہیں, کیونکہ آپ اس سے صاف ظاہر ہے کہ اس میں آپ خود ملوث ہو یا آپ کے جاننے والے یا چہتے ہی ملوث ہو. یہ تو بلوچستان والوں کو ایف آئی اے کی شکر گزار ہونی چاہیے کہ انہوں نے یہ تحقیقات شروع کی, ورنہ پتہ نہیں یہ لوگ کب کب تک اپنی یہ مکارانہ, یہ غلیظ سوچ اور یہ غلیظ کام کرتے رہتے تھے.